الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معاذ السامعين ناظرين بھائیو بہنو پردے میرے کے سننے والے میری ماں بہنوں پیارے بچوں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ یہاں پہنچے بہت تاخیر سے پہنچے فلائٹ چار گھنٹے تاخیر سے چلی اور خیر پہنچ گئے لیکن اللہ کا شکر ہے کہ پہنچ گئے آج لاہور شریف میں میرے داتا کے نگر میں دو پروگرامز تھے نعت خوانی کے تو جس طرح آپ محفل سے جا کے بیٹھے ہوئے ہیں اس طرح کوئی اور بھی بیٹھا ہوا ہے تو مجھے وہاں بھی پہنچنا ہے تو شاید میں اتنا وقت نہ دے پاؤں جو عام طور پہ دیتا لیکن میں ایک مناسب وقت تک انشاءاللہ رہ کے جو نعت خوانی کی فرمائش کی ہے وہ بھی پڑھوں گا اور اپنی طرف سے بھی کچھ کلام پڑھوں گا انشاءاللہ تو آئیے بلند آواز سے درود و سلام کا نذرانہ پیش فرمائیں پڑھی صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله تیرے قدموں میں جو ہے غیر کم کیا دیکھے کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوار تیرا آقا کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوار تیرا تیرے ٹکڑوں سے پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال جھڑکیاں کھائے کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ کوئی نہ
اس کا ہمتا ہے کوئی نہ اس کا ہمتا ہے ایک ہی سب کی سنتا ہے لا الہ الا اللہ اس کا دیوانہ بلبل طوطی پروانہ ہر ایک اس کا دیوانہ قمری کس کا کس کا مستانہ کون چکور کا جانانا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا چھڑا قلب نوری پائے جنا دل کو کر دے آئینہ دل کو کر دے آئینہ جس میں چمکے کلمہ لا الہ اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ بہار پھرتے ہیں تیرے دل اے بہار پھرتے ہیں تیرے دل اے بہار